عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ گاندربل بسان واقع حض گو یہ چیز کہ شنگت امہ پہ کر اس نظر پتہ نار کپر آو کپر درو اس نظر تمہ پتہ کی صرف یہ پتہ یل لوکو شور تو بسترس مزہ شنگت کٹک بستر مزہ ہمسایو کٹک دار کن دروازس کن اس موقع ووقع نیرنس تہن لکڑ لکڑ بچہ مجھے بڑ بچی سوتوان تو مے بغیر کہار سہار یہ سہارن سہ مکلے سلم ام مزید چھس بہ گورمنٹس اپیل کر لکن اپیل کر کہ کم سے کم کریو مے کی مدد اس بہ بی پن چھت کھڑا کر چھتس تل پن عیال پار۔